बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जुलाई बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला सामने आया है इमरान नियाज़ी बनाम सरकार केस में। उसमें जो तौहीन अदालत में पतली गली से निकालने की कोशिश की जा रही थी आईजी पंजाब को और सेक्रेटरी दाखिला को, आईजी इस्लामाबाद को और सेक्रेटरी दाखिला को, उसको भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दोनों जो बड़े ओहदेदार हैं उन दोनों को भी पकड़ा है। और दूसरी जानिब जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का फैसला है उसके हवाले से भी लिखा है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप जानते हैं कि जब इमरान खान की गिरफ्तारी हुई थी तो उसके बाद 2 फैसले सामने आए थे चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की जानिब से, और वो मामला इतनी देर वो फैसला महफूज रहा। और जब वक्त गुजर गया था, और आपको याद होगा एक ऑडियो भी लीक हुई थी जिसमें इमरान खान कहते हैं कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ले जाएं, यहाँ इनकी अदालत में ना रोके रखें। और वही हुआ था कि इतने घंटों को महफूज रखा गया और महफूज होने के बाद उनकी जो गिरफ्तारी थी उसको कानूनी करार दे दिया था। और जो मोड ऑफ अरेस्ट था उस बुनियाद पर जो, और पहले तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो प्रोसीडिंग थी या कार्रवाई थी आईजी के खिलाफ या सेक्रेटरी दाखिला के खिलाफ, वो बड़ी नॉर्मल सी होनी थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इन 22 सफ़ात पर मुश्तमिल जो जजमेंट है उसके बाद आईजी और सेक्रेटरी दाखिला के लिए बचना नामुमकिन हो गया है। और फिर अदालत ने बाकायदा तौर पर 3 तारीखी केसेस जो तौहीन अदालत के हैं, जिसमें इहाता अदालत में गिरफ्तारियां हुई और उस बुनियाद पर फिर तौहीन अदालत लगी उन अफसरान पर, और फिर उनका जो उनका हशर हुआ वो अदालत ने सारा कुछ लिखा। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 204 को सारा लिखा कि 204 में जो तौहीन अदालत की बात की जाती है वो तौहीन अदालत क्या है और तौहीन अदालत से क्या मुराद है। और जब आप किसी को अदालती इहाते से गिरफ्तार करते हैं, एक अदालत की जानिब से केस का हवाला दिया गया जिसमें बार रूम से गिरफ्तार किया गया, जो वकला का बार रूम होता है वहाँ से गिरफ्तार किया गया, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम बड़े अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो इस वजह से हवाले दिए कि इमरान खान को तो जो रिलीफ मिलना था मिल गया। इमरान खान की जो 9 मई से मुतल्लिक स्टेटमेंट थी उसको कंसिडर कर लिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया। लेकिन जो जिनको बंद गली से निकालने की कोशिश की जा रही थी उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, ये जो 22 सफ़ात हैं ये बेसिकली उनके खिलाफ हैं और तौहीन अदालत का केस मजबूत करने के हवाले से हैं। यहाँ एक बात मैं आपको बता दूं कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त, तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की थी इमरान खान की पहले जो एक केस में उनकी ज़मानत पेंडिंग थी, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जिस दिन पेश हो रहे थे एक उनकी ज़मानत वहाँ पर लगी हुई थी, उसी दिन समाअत के लिए मुकर्रर थी। और जो ये अलकादर ट्रस्ट केस है इसमें नई ज़मानत की दरख्वास्त दायर होनी थी, एक दरख्वास्त ज़मानत उनकी पेंडिंग थी। अब इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचे थे, वो बेसिकली इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पे, आपको याद होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जिस दिन इमरान खान की 9 मई को गिरफ्तारी होती है उस दिन 7 मई को केस लगा था, और 7 मई से 8 मई, और अदालत ने कहा था कि सिर्फ 24 घंटों का आपके पास टाइम है। अगर, और अचानक ऐसा कुछ हुआ था कि हालांकि वो तारीखें आ रही थी और तारीखों पर तारीख दी जा रही थी, लेकिन अचानक ऐसा हुआ कि 9 मई से एक दिन पहले कह दिया गया कि आपके पास ये घंटे, इतने घंटे हैं, अगर कल पेश ना हुए तो मैं सारी जमानतें खारिज कर दूंगा। और फिर इस बुनियाद पर इमरान खान को, और फिर इनके पास सारी इंफॉर्मेशन तो थी, अब वो सारा कुछ करवाने के बाद, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इतनी इजाज़त न दी, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के साथ जो लोग पेशी पर आते थे उनको सबको गिरफ्तार किया जाता था, और इमरान खान को गिरफ्तार करके तो जजेस गेट से जाने की इजाज़त दी गई हुकाम को। लेकिन इमरान खान जिनको सिक्योरिटी का थ्रेट था, जो साबिक वज़ीर आज़म है, उनकी गाड़ी को बाहर खड़ा करके अंदर उनको लाया जाता था। तो ये सारी चीज़ें तो कौम पहले जानती थी। आपने देखा होगा वो मोहसिन बेग की गाड़ी उस दिन अंदर गई हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। तो उस पर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि जी ज़मानत अब खारिज हो जाएगी, तो इमरान खान पेश हुए थे उन ज़मानतों में, ये नई ज़मानत की दरख्वास्त दायर करने लगे थे तो अलकादर ट्रस्ट केस में, और उसके लिए जो वहाँ पर उन्होंने बायोमेट्रिक रूम में बैठे थे, बायोमेट्रिक करवा रहे थे, चूँकि बायोमेट्रिक ना हो तो ऑब्जेक्शन लग जाता है। तो बहरहाल जब इमरान खान की गिरफ्तारी हो गई तो वकला तो बैठे थे आमिर फारूक साहब की कोर्ट में, उन्होंने कहा जनाब अगर हम आपकी अदालत में बैठे हैं और दरख्वास्त गुजार आपके पास पेश होने आया है
اور آپ کے ہی احاطہ عدالت میں گرفتار کر لیا جاتا ہے تو یہ کیا طریقہ ہے۔ اس پر ڈی جی نیب کو اور آئی جی اسلام آباد کو طلب کیا گیا تھا، اور کئی گھنٹے طویل آرگومنٹس ہوئے، اور جو وارنٹ گرفتاری کا معاملہ ہے، کیا وارنٹ پر گرفتار کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، اس سٹیج پر گرفتار کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا۔ حالانکہ یہ جو معاملہ تھا، چونکہ نیب کی گرفتاری تھی، یہ 2 رکنی بینچ بننا چاہیے تھا، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے سنگل بینچ بیٹھ کر اس کیس کو ڈیسائیڈ کیا۔ نیب کیس میں گرفتاری کو سنتے ہوئے، جس کے اوپر ڈویژن بینچ ہونا چاہیے تھا، وہاں سنگل بینچ نے کئی گھنٹے سماعت کرنے کے بعد اور فیصلہ محفوظ رکھنے کے بعد یہ کہا کہ جو گرفتاری ہے وہ غیر قانونی نہیں ہے، لیکن جو موڈ ہے گرفتاری کا وہ غیر قانونی ہے۔ اس پر توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی آئی جی وغیرہ کے خلاف، اور ان سے جواب مانگ لیا۔ اگلی جب تاریخ آئی تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہہ کر اس کیس کو پینڈنگ رکھ لیا، توہین عدالت کا جو کیس تھا آئی جی وغیرہ کے خلاف، جس پر جسٹس محسن اختر جو میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ یہاں سے تو وہ سی سی ٹی وی لے گئے، کوئی مقدمہ بھی درج ہوا ہے یا نہیں ہوا، وہ جو شیشے ٹوٹے تھے اور وکیل اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ملازمین زخمی ہوئے تھے، تو اپنا نہ مقدمہ درج ہوا۔ یہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اپنی بے بسی کا اظہار ہمیں سنا رہے تھے۔ بہرحال جب یہ سارا معاملہ ہو گیا تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ان کے خلاف جو توہین عدالت کا معاملہ تھا اس کو پینڈنگ رکھ دیا کہ جی جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جائے گا تو اس میں دیکھیں گے کہ آپ کے بارے میں کیا لکھا ہے۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ عمران خان وہاں ان کا کیس پینڈنگ تھا، اور ایک نئے کیس میں وہ بایو میٹرک کروانے کے لیے آئے، تو وہاں پر جو اراؤنڈ 80 اینڈ 100 80 سے 100 رینجرز اہلکار وہاں پر آئے، اور انہوں نے ڈور گلاس اور انہوں نے جو ہے وہ پارٹیشنز اینڈ ونڈوز، انہوں نے جو شیشے کی پارٹیشن تھی اس کو بھی اور ونڈو کو بھی اور دروازوں کو بھی توڑ دیا۔ 80 سے 100 رینجرز اہلکار تھے، اور انہوں نے بایو میٹرک ویریفیکیشن روم جو situated inside the premises of the High Court were broken, and a number of lawyers, High Court staff and police personnel were manhandled and are injured۔ کہ یہ گرفتاری کے وقت انہوں نے ہائی کورٹ کے احاطہ کے اندر جو بایو میٹرک روم ہے اس کے دروازے توڑے، کھڑکیاں توڑی، شیشے توڑے، اور اس کے بعد جو وکلا زخمی ہوئے، وکلا کے ساتھ جو سٹاف تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا وہ زخمی ہوا، اور پولیس والے بھی زخمی ہوئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس معاملے پر ان کے پاس معاملہ گیا تو انہوں نے جو فیصلہ دیا، he held that the petitioners alleged to be not per as legal، کہ جی جو پٹیشنر کا اریسٹ ہے، عمران خان کا جو اریسٹ ہے یہ انلیگل نہیں ہے، but declared the mode and manner of the execution of the arrest warrant to be contrary to the honor and dignity of the high court۔ کہ جی انہوں نے جو طریقہ کار تھا جس سے گرفتار کیا گیا اس کو عدالت کی جو عزت ہے اس کے خلاف ورزی قرار دے دیا، توقیر کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ The Honorable Chief Justice therefore directed the Registrar of the High Court to initiate contempt proceedings against the IG, ICT and the Secretary Ministry of Interior Islamabad since the petitioner pre-arrest bail application number 272B of 2023 was already fixed for hearing before the Honorable Chief Justice۔ کہ جو ان کے پاس پہلے یہ بیل پٹیشن پینڈنگ تھی اسی میں ہی توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی۔ اب یہاں میں نے اس سے آگے آپ کو بتا دیا کہ وہ توہین عدالت کی کارروائی روک دی کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جائے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس سارے معاملے میں کہہ رہی ہے کہ جو دی آنریبل چیف جسٹس he passed the above impugned judgment in that application before us learned counsel for the petitioner۔ اب سپریم کورٹ واضح یہ کہہ رہی ہے کہ اس عامر فاروق صاحب کے فیصلے کے 2 حصے تھے۔ ایک حصہ تھا یہ ڈکلیریشن دینا کہ عمران خان کی گرفتاری، ہائی کورٹ چیف جسٹس جو ہیں ہمارے عمر عطا بندیال صاحب وہ فرماتے ہیں اپنے آرڈر میں کہ یہ جو ججمنٹ تھی اس کے 2 حصے تھے عامر فاروق صاحب کی ججمنٹ کے۔ ایک حصہ یہ ڈکلیریشن تھا کہ عمران خان کی گرفتاری قانونی ہے، دوسرا حصہ یہ ڈکلیریشن تھا کہ جو موڈ آف اریسٹ ہے وہ درست نہیں تھا اور وہ توہین عدالت ہے۔ انہوں نے کہا ہمارے سامنے جو ایک حصہ ہے اس ججمنٹ کا، ہم صرف اس کی حد تک فیصلہ کر رہے ہیں، اور وہ ہم عامر فاروق صاحب کا جو فیصلہ ہے اس کو سیٹ اسائیڈ کر رہے ہیں۔ انہوں نے جو کہا ہے وہ غلط کہا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری قانونی تھی، بلکہ وہ گرفتاری غیر قانونی تھی۔
جبکہ دوسری جانب in that application before us learned counsel for the petitioner have challenged the impugned judgment to the extent of the declaration that the petitioner's arrest to the extent کہ صرف اس حد تک چیلنج کیا جو توہین عدالت کی کاروائی نیچے شروع کی گئی وہ درست ہے، وہ نہیں چیلنج ہوئی، صرف یہاں یہ چیلنج کیا گیا کہ جو ان کی گرفتاری ہے وہ غیر قانونی ہے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو عدالت نے کہا کہ ہم نے پھر آگے عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ چونکہ اگر احاطہ عدالت سے گرفتاری ہو اور اس طریقے سے گرفتاری کی جائے تو ایسے معاملات میں کنٹیمپٹ آف کورٹ اس کو کنسیڈر کیا جائے گا۔ آرٹیکل 204 کا حوالہ دیا، آرٹیکل 204 کا حوالہ دینے کے بعد جو ایک نیاز کیس ہے اس کے اوپر عدالت نے بات کی، باقی 3 کیسز ہیں جن کے اوپر عدالت نے ڈیٹیل سے بات کی، پورے پیراگراف ان ججمنٹس کے لکھے کہ جس میں یہ بتایا گیا کہ اگر آپ کسی بھی شہری کو احاطہ عدالت میں، عدالت نے کہا کہ اگر یہ تو شکارگاہ بن جائیں گی عدالتیں، پولیس اور انویسٹیگیشن اتھارٹیز کے لیے شکارگاہ بن جائیں گی، تو ان کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، وہ جب چاہیں گے جو انصاف لینے آیا ہے وہ اس انصاف لینے والے کو وہاں گرفتار کر لیں گے۔ تو اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جو توہین عدالت ہے اس میں کسی بھی صورت میں ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے جو اس میں انوالو ہیں۔ عمران خان کی گرفتاری غیر قانونی ہے، گرفتار کرنے والے توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اب یہ ڈیٹیل ججمنٹ آ گئی ہے، اب عامر فاروق صاحب کے پاس سوائے توہین عدالت کی کارروائی کرنے کے، چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ توہین عدالت کی کارروائی کو آغاز کریں اور جو وہاں جہاں پہ پینڈنگ رکھی تھی۔ دوسرا یہ ہے کہ اب وہ اپنے دن ختم بھی نہیں کر سکتے کیونکہ اب مہر لگا دی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئی جی اور جو سیکرٹری داخلہ ہیں ان کی توہین عدالت پر، کہ انہوں نے توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں، اور 22 صفحات پر مشتمل ججمنٹ آ گئی ہے اور اپرووڈ فار رپورٹنگ ہے، ایک پریسیڈنٹ بنا دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان کے خلاف کارروائی آگے بڑھے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔